बताया जाए। अभी हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं मोहम्मद इस्माइल साहब, इटली से ताल्लुक है। इस्माइल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। इस्माइल साहब आप अपना इंट्रोडक्शन दें, उसके बाद आज आप किस चीज़ पे बात करना चाहते हैं वो बताएं। जी सर, मैं मोहम्मद इस्माइल 16 साल पाकिस्तान का शहरी और पंजाब के ज़िला गुजरात की तहसील खारियां से, और आज अपनी अखलाकियात के म्यार पर बात करूंगा। तो दुनिया में बहुत सी कौमें तरक्की करती हैं और उन तरक्की की कोई बुनियाद होती है। उसमें सबसे पहले तहजीब आती है, अखलाकियात और कानून की बालादस्ती या कानून का एहतराम वगैरह आता है। लेकिन इनमें सबसे ज़रूरी अखलाकियात हैं। और अखलाकियात क्या होती हैं? हमारी आदात, माशरे में किरदार, लोगों के साथ लेन देन, गुरबा मसाकीन के साथ हमारी बातचीत और हमारा मुल्क के लिए क्या किरदार है। तो बतौर पाकिस्तान के शहरी हमें ये देखने की ज़रूरत है कि हमारी अखलाकियात का क्या म्यार है। हमारी अखलाकियात का म्यार हमारी तरक्की से और तरक्की के लिए जो हमारी संजीदगी है उससे वाज़ेह है। हमारा गुरबा के साथ जो रवैया है, काफिरों की आदात वगैरह अपनाना, तहकीक की बजाय मालूमात इकट्ठी करने की बजाय अय्याशियों में हमारा पड़ जाना, ये सब चीज़ें हमारी अखलाकियात की अक्कासी हैं। तो सबसे पहले हमारे में खुद पसंदी है कि सिर्फ हम ठीक हैं, बाकी कोई बंदा ठीक नहीं है, या मैं अगर घर में बड़ा हूं तो मेरे बारे में कोई बात ना करे, मेरे पे कोई उंगली ना उठाए। और ये बात सबसे ज्यादा हमारे सियासतदानों में और उलमा में है कि इनकी तौहीन कोई ना करे। फिर खुद गर्जी, हर काम से हमने मफाद निकालना होता है। दूसरे का कोई काम है जिससे हमारे मफाद में आता है तो हम वो दौड़ दौड़ कर करते हैं, लेकिन अपना किसी और का कोई काम जो हमारे मफाद में नहीं है वो हम नहीं करते हैं। फिर मतलब के ताल्लुकात रखने होते हैं। कोई अगर बाहर रहता है तो उससे हमने ताल्लुकात रखने होते हैं। क्यों? अगर हम बाहर जाएंगे तो वो हमारी मुआवनत करेगा। अगर कोई अमीर है तो उसकी चापलूसियां करते हैं। और फिर जो सरकारी मुलाजिमीन है इनसे सबसे ज्यादा दोस्ती रखी जाती है, ताकि जब हमें कोई भी सरकार से काम हो, कोई दस्तावेजात बनवानी हो, कुछ भी हो, तो हमारी वो मदद करें। फिर हमारा काफिराना निज़ाम, हम लोग चूंकि बड़े सगीर में इकट्ठे रहे हैं हिंदुओं के साथ और दूसरी मज़ाहिब के साथ, तो उनकी रवायात जो है वो हमने सबसे ज्यादा अपना ली है। नाच गाने को हमने आम कर दिए, मौसीकी को आम कर दिया, जबकि हमारे दिन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। फिर बेईमानी, बदकिस्मती से बेईमानी हमारी रगों में बस चुकी है। सबसे पहले ये इम्तिहान में छोटे लेवल से हम लोग शुरू करते हैं, यानी स्कूल से जहां से हमारी तरबियत होती है वहां से बेईमानी शुरू करते हैं। उसमें कभी हमारे दोस्त मदद करते हैं, स्कूल का अमला, बोर्ड का अमला हमारी मदद करता है, और टैलेंट इतना है कि बेईमानी करते हैं और किसी को पता भी नहीं चलता। फिर कोई भी काम है, हमारी कोई भी जिम्मेदारी है, हमने उसके साथ नाइंसाफी करनी होती है, उसमें बेईमानी करनी होती है, सुस्ती करें या जिस तरीके से भी करें। मिसाल के तौर पे अगर एक बंदा सहाफी है तो उसका काम है कि सच को सच, झूठ को झूठ बोले। अगर वो झूठ को भी सच बोलते हैं या सच को झूठ बोलते हैं या किसी से लिफाफे लेता है तो वो बेईमानी है, और वो बेईमानी कर रहा है। और अगर वो बंदा लिफाफा ना भी लेता हो लेकिन सिर्फ झूठ को या मनफी चीजों को ऊपर लेकर आता हो, और जो सच है या अगर हुकूमत कोई अच्छा काम कर रही है उसको ना सराहता हो, तो वो भी बेईमानी है। और ये बेईमानी नाइंसाफी का सबब नहीं है ये। फिर अगर किसी बंदे की वजारत है, एक तो वो करप्शन करते हैं। मिसाल के तौर पे करप्शन ना भी करें, लेकिन जो उनका काम है, जो उन्होंने हल उठाया वो ना करें, तो वो भी बेईमानी है। सिर्फ करप्शन करना, पैसे देना, ये बेईमानी नहीं होती है। और इसी तरह हम हर मौके पर बेईमानी से काम लेते हैं। फिर हमारी अखलाकियात की जो कमी है उसमें एक वजह हमारा तालीमी निज़ाम भी है। सिर्फ उसमें बताया जाता है ये अंग्रेजी है, उर्दू है, रियाजी है, साइंस है, इनके बारे में बात करनी, इसके अलावा कुछ भी हमें नहीं बताया जाता। फिर गैर अखलाकी तकारीब मुनक्किद होती है। 6वीं क्लास के बच्चे के लिए भी कवाली नाइट्स का इनेकाद किया जा रहा होता है, और वहां पर फिर अगले 3 दिन तक वो बच्चा जो है बोल नहीं सकता है, क्योंकि वहां पर वो इतना जोश में आया होता है कि उसका गला खराब हो जाता है या वो इस तरीके से पैसे लुटा रहे होते हैं। फिर हमारी यूनिवर्सिटीज, हमारी यूनिवर्सिटी में होली जैसी तकारीब मुनक्किद की जा रही होती हैं, और जब इस पर हायर एजुकेशन कमीशन ने नोटिस किया तो एक दिन में इतना प्रेशर डाला गया, उसे नोटिस वापस लेना पड़ गया। मैं ये नहीं कहता कि हिंदुओं की तकरीब पर पाबंदी होनी चाहिए, लेकिन सरकारी सतह पर इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। आर्टिकल 20, 22, 24, 36 अक़लियतों की तकरीब या अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में, लेकिन वहाँ पर कहीं नहीं लिखा कि हमारे मुल्क के इस्लामी तालीमी इदारों में इसकी गुंजाइश है। फिर हम इंसाफ से हट कुछ भी नहीं बताया जाता। और हमारे मुल्क में 2 ऐसे तबके जिनकी सबसे ज्यादा बात सुनी जाती है, जिसके सबसे ज्यादा वो असरअंदाज करते हैं, वो सियासतदान और हमारे उलमा। सियासतदान तो हमारे हवासों पर सवार होता है कि अगर मैं एक सियासतदान को चाहता हूँ तो उसके बारे में कोई बात ना करे। फिर उनका जो पार्लियामेंट में रवैया होता है, 99 नामों के कायदे आज़म के सामने बैठकर एक दूसरे को गालियां दे रहे होते हैं, थप्पड़ सील कर रहे होते हैं,
چیئر کے بارے میں جو بات کر رہا تھا اس کے اس طرح گھیراؤ کر دیتے ہیں کہ وہ کوئی بات بھی نہ کر سکے. پھر اگر سیشن میں سیشن ملتوی بھی ہوا ہے تو اپنے ساتھی کی نشست پر ٹانگیں رکھ کر آرام کرے کہ یہ آپ اپنے دیوان خانے میں بیٹھے ہوتے ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, تو عوام کیا سیکھے گی؟ پھر ان میں سے کوئی ایسا سیاستدان نہیں ہے جو اپنے کارکنان کو تمیز سکھا رہا ہوگا. ہر ایک کارکن کسی کا بھی کارکن ہو جس بھی سیاسی جماعت کے وہ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں. پھر ہمارے علماء فرقہ واریت میں وہ ٹھیک ٹھاک قسم کے مبتلا ہو چکے ہیں. وہ تو اس طرح جیسے نازیبا الفاظ میں گالیاں یاد کرتے ہیں کہ فلاں بیان ہم یہ دے لگاتار سوچ شروع ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے پر کے فتوے لگاتے رہتے ہیں, لیکن قرآن اور حدیث کی روشنی میں بہت کم ہی ہوتے ہیں جو بات کرتے ہیں. اب اس سب کی وجہ کیا ہے؟ اسماعیل آپ کی بات ریپیٹ ہو گئی ہے, جیسا لگ رہا ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی یہ ساری برائیاں, سارے اخلاقی پستی ہمارے اندر ہے, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ہماری تربیت تعلیم میں تربیت نہیں ہے نمبر ون؟ کیا ہمیں اسلام کے جو اصول ہیں جو بتائے گئے ہیں اس پہ نہ چلنا ہے؟ ان دونوں کی کیا ریزن ہے؟ جی سر میں اس پر آ رہا ہوں. ہماری یہ دونوں ہی وجوہات ہیں, کیونکہ سب سے پہلے تو شریعت ہے جس نے ہمیں جو بیسک زندگی گزارنے کے طریقے وہ بتایا. پھر ہمارا تعلیمی نظام ہے جس میں ہمیں وہ چیزیں سب بتانی ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ اسلام کے ملک کے تعلیمی نظام میں کیا کچھ ہو رہا ہے, اور یورپ وغیرہ اور جو غیر مسلم ملک ہیں وہاں پر عمر صدا پڑھایا جاتا ہے. یعنی ہمارے خلیفہ کے قانون وہ پڑھائے جاتے ہیں. پھر برطانیہ کی یونیورسٹی ہے لنکن اینڈ قانون دانوں کی یونیورسٹی, وہاں پر نبی پاک کا نام سر فہرست ہے کہ دنیا کی عظیم قانون دانوں کی جو فہرست ہے. علامہ اقبال کے اشعار یہ کہ کون رکھے گا ہمیں یاد اس دورے قدسی میں حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں. ہم کون ہیں کیا ہیں با خدا یاد نہیں, اپنے اسلاف کی کوئی بھی ادا یاد نہیں ہے. اگر یاد تو فقر کی طرح نہیں, بس اگر نہیں یاد تو مسجد کی صدا یاد نہیں. بنت حوا کو نچاتے ہیں سریام محفل میں, کتنے سنگ دل ہیں کہ رسمیں حیا یاد نہیں. آج اپنی ذلت کا یہی سبب ہے شاید, سب کچھ یاد ہے مگر خدا یاد نہیں. تو صرف اگر ہم قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی گزاریں تو ہم دنیا کی عظیم قومت سے برطانیہ امریکہ روس ہمارے آگے کیا ہے. یعنی کہ ہمارے پاس قرآن ہے, ہمارے پاس سنت ہے, قرآن کا ترجمہ. اسماعیل میرا سوال ہے آپ سمجھیں, آپ بتائیں کہ اسلام اور قرآن و سنت کے مطابق چلنے سے کسی نے روکا ہے ہمارے پاکستان میں کسی کو؟ تو کیوں نہیں چل رہے لوگ؟ یہ سوال ہے میرا. سر یہ تربیت کی کمی ہے. جن کا کام ہے تربیت کرنا وہ تربیت نہیں کر رہے ہیں, صرف اپنے مفادات نکال رہے ہیں. صرف اگر وہ تربیت کریں ہم خود معلومات کر سکتے ہیں. اسماعیل میری بات سنیں, آپ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ تربیت کی کمی ہے. پہلی تربیت کا تو گھر ہے, تو پہلے گھر سے تربیت شروع ہو رہی, اور یہ ابتدا کون کرے گا؟ یہ ہم سوچ کے بیٹھیں گے یا اسٹارٹ ہی نہیں ہے؟ یہ میرا سوال ہے. تو اسٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس معلومات نہیں ہے, یا ہمارے گھر میں بڑے ہیں وہ بھی ہمیں یہ چیزیں نہیں سکھاتے ہیں, جس وجہ سے پھر ہمارے تعلیمی نظام میں بھی یہ چیزیں نہیں ہوتی. تو بچپن سے ہمیں اس بارے میں نہیں بتایا جاتا, جس وجہ سے بڑے ہو کر ہم بالکل بھی اخلاقیات کے پابند نہیں کرتے. جو ہمارے گیسٹ ہیں ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ میڈم جی یہ بتائیں کہ رکاوٹ کہاں پہ؟ اب دیکھیں یہ اسلامی ملک ہے, اس میں اسلام کے قوانین کے مطابق آپ چلتے ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. آپ اس کے قوانین قرآن سنت پہ عمل کر سکتے ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو پھر ہم سیاستدان کو اور تعلیمی نظام کو کیوں ہم کہیں گے کہ ان کی وجہ سے یہ معاشرہ خراب ہو رہا ہے؟ میں تو پہلا آپ وجہ بتاؤں تو وہ ہے گھر. سب سے پہلے تربیت گاہ ہوتی ہے 5 سال تک بچہ گھر میں, اور اس میں تو 6 گھنٹے چلے جاتے ہیں, 8 گھنٹے چلے جاتے ہیں, باقی گھر پہ رہتا ہے. تو یہ ایلیمنٹ اگنور کیوں کر رہے ہیں ہم؟ گھر سے تربیت اسٹارٹ ہوتی ہے. ابھی ماشاءاللہ انفارمیشن ہے ان کے پاس, اور ماشاءاللہ میں پہلے بھی ٹاپک پہ بات کی تھی. بیٹا دیکھو یہ ہمارا ہی معاشرہ ہے, ہم اسی کے ہی ہیں, یہ بھی ہمارے لیے, ہم بھی اسی کے لیے. ہمیں مل کر اسے سدھارنا ہے. ہمیں دیکھو پتہ ہے اتنا وسائل ہے, اتنا کچھ ہے, لیکن پرابلم تو آلریڈی وی نو. اب ہمیں کرنا ہے اس پر کام کہ یہ حل کیا ہو سکتا ہے. اور سب سے پہلے ہمیں خود یہ ذمہ داری ہماری عائد ہوتی ہے کہ ہمیں اپنے لیے اپنا رقصہ بنانا ہوگا. اب ماشاءاللہ آپ کے پاس اویئرنیس ہے, آپ ابھی اپنے لیے یوز کرو. ابھی سے آپ بہتر کرنا شروع کرو, ابھی سے کام کرنا شروع کرو. نالج ہے آپ کے پاس, آپ کے پاس ایک بڑی لت آ گئی کہ یہ پرابلم ہے ہمارے پاس. آپ ان کے سولوشن پہ کام کرنا شروع کرو کہ کیا حل ہو سکتا ہے.
آپ کو ہمارا پروگرام اویئرنر بلا شبہ بہت ہی اچھا پروگرام ہے، مطلب کہ ہماری بھی سنی چاہیے. آپ کو ایک اتنا اچھا پلیٹ فارم ملا ہے، اب آپ پہ فائدہ اٹھائیے. آپ میں سے ہی کوئی بچہ جو ہے ہمارا آگے جا کے صحافی بنے گا، تو آپ کو ریئل جو ہے نا آبجیکٹ پہچاننا ہے. آپ کو ریئل ویلیو کو پہچاننا ہے، پہچانتے ہوئے آپ کو یہ کام کرنا ہے. ٹاپک کلیئر ہے، بہت اچھی بات ہے، ٹاپک اچھا ہے، لیکن ساتھ میں سولوشن دے تاکہ جو ہے بہتری کے لیے کام کیا جا سکے. اور آپ میری یہ بات مانو گی اور سب بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ گھر ہماری پہلی تربیت کا ہے. آج اگر ہم گھر کی طرف نظر کرتے ہیں تو ہم خود بھی موبائل میں ماں بھی لگی، باپ بھی لگا ہے، بچوں کی تربیت کون کرے گا؟ تو ہمیں خود ہی جو ہے یہ چیزوں کے لیے قدم اٹھانا ہے. اور آپ کے پاس تو انٹرنیٹ ہے، جو پلیٹ فارم ہے، آپ ٹاپک سلیکٹ کریں. بے شک اچھے ٹاپک لا رہے ہیں، بلکہ گورنمنٹ اور لا سے ریلیٹڈ آپ کو انفارمیشن ہے تو آپ پر آگے کام کریں، مزید کام کریں اور اس کے اندر ہمیں سولوشن لا کر دیں کہ ہم فیوچر میں کیا لے کر آ سکتے ہیں.